اور اسے وجہ تو افضل شاہ پوری دنیا میں چیلان کرنے آئے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس پری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی بیٹا تسلسل بنا کے رکھ تسلسل مہربانی ایک بار اپا کٹھے نہ پڑھ لیں وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس پری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی ہو وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے وہ میرا نبی ایک بار ہاتھ چکا ذرا سارے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی سٹیج والے تھوڑے جے ڈھلے پے کھڑے تے فرنٹ سیٹ والے نو ڈرائیور سمجھن دیندا پے کیوں نہیں سمجھن دیندا اس وجہ تو نہیں سمجھ دیندا جے فرنٹ والے سوون گے تے ڈرائیور نو بھی نیندر تے پھر گڈی خزانہ نو لے جاندی ہاں ہن ذرا ادھر لایا جے ذرا ادھر کیمرہ لایا جے ذرا ہاتھ چکیا جے اللہ تانوں سلامت رکھے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے فردوس پری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی مکی مدنی العربی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا